بزم اساتذہ برائے فروغ اردو زبان و ثقافت تلنگانہ کی جانب سے گولکنڈے میں تلنگانہ کی یوم تاسیس تقریب منائی گئی۔ اس موقع پر ریاستی صدر بزم سید رؤف ریحان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آزادی ہند میں اردو زبان کی شاعری، نثر نگاری، افسانہ نگاری اور صحافت نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ نئے ہندوستان کی تحریک آزادی کی جد و جہد کی تاریخ اردو زبان کے بغیر ادھوری ہے۔ اس تقریب سے محمد افضل نواز خان، محمد تنظیم احمد کے علاوہ روبینہ خانم نے خطاب کیا، محمد عبدالرفیق نے نظامت کی، جبکہ محمد احمد نے انتظامات کی نگرانی کی۔